اللہ ونسلی ونسلم علی رسول کریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم موزے سامعین آج کس عالمی بان میں مجھے اس موزے پر اظہار خیال کا موقع ملا ہے وہ اقبال کے پیجامے خودی کا ایک جز اور ان کی شاعری کا مکمل باب ہے یعنی وہی جان ہے تیرا جسے کرے تو پیدا تیرے دریا میں طوفاں کیوں نہیں ہے تیرے دریا میں طوفاں کیوں نہیں ہے خودی تیری مسلمہ کیوں نہیں ہے ابس شکوا ہے تقدیر یزداں ابس شکوا ہے تقدیر یزداں تو خود تقدیر یزداں کیوں نہیں ہے صدر ذوالقار اقبال نے خودی کا فلسفہ ہمارے سامنے رکھا اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ خودی کا مطلب کیا ہے خودی کا مطلب پوچھنا ہے تو اکبر کی تکرار سے پوچھ خودی کا مطلب پوچھنا ہے غزنوی کی جلگار سے پوچھ خودی کا مطلب پوچھنا ہے تو شہدائے کربلا سے پوچھ خودی کا مطلب پوچھنا ہے تو حیدر کی تلوار سے پوچھ اگر پھر بھی مطلب سمجھ میں نہ آئے تو یہ سن خودی کا سادہ سا مفہوم خود کو پہچاننا خود کو جاننا جب انسان خود کو پہچان لیتا ہے خود کو جان لیتا ہے تو وہ اپنا جہاں بنانے میں کامیاب ہوتا ہے اور رضا الہی اس کا مقدر بن جاتی ہے خودی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خودی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا خود بندے سے پوچھے بتا تیری رضا کیا ہے صدر ذوالقار اقبال نے ہمیشہ ہمیں ساتھ رہنے کا درس دیا اقبال نے کہا کہ کسی قوم کی بنیادیں صرف اس وقت تک استوا رہ سکتی ہیں جب تک وہاں کے افراد میں اتحاد ہو افراد کے ہاتھوں میں ہے اقوام کی تقدیر افراد کے ہاتھوں میں ہے اقوام کی تقدیر ہر فرد ہے ملت کے مقدر کا ستارہ صدر ذوالقار ہم جس موضوع پر بحث کر رہے ہیں اپنی جان کھپا رہے ہیں اس کی دلیل تلاش کرنے کے لیے دور میں کیوں جائیں جبکہ ماضی قریب میں ہم نے دیکھ رکھا ہے جی جناب میرا اشارہ تشکیل پاکستان کی ہی جانب ہے جب دنیا کی مقدس قوم خون کی مانند زمین پر بکھری پڑی ہے اور پاؤں کے لیے روندی جا چکی ہے ایک طرف مسلمانوں کو حقیر سمجھا جاتا ہے تو اور دوسری طرف امت مسلمہ کو شطرنج کے بے مہر طرح مات دی جاتی ہے صدر ذوالقار ایک طرف نعرہ اللہ اکبر کہنے والوں کو زندان میں ڈال دیا جاتا ہے تو دوسری طرف لا الہ کی صدا کو بلند کرنے والوں کو نظر آتش کیا جاتا ہے صدر ذوالقار تب اس وقت ایک شخص اس عزم سمیم سے آگے بڑھا کہ وہ اپنی قوم کو آزادی دلا کر رہے گا تو پھر برصغیر کے مسلمانوں نے جو مرزا دیکھا اس مرزے کو آج ہم پاکستان کے نام سے جانتے ہیں صدر ذوالقار ابھی بھی اگر ثابت نہیں ہوا کہ وہی جہاں ہے تیرا جسے تو کرے پیدا تو قرآن کی روشنی میں چلیں قرآن واضح الفاظ میں فرما رہا ہے لیس للانسان الا ما سعا انسان کے لیے وہی کچھ ہے جس کی وہ کوشش کرتا ہے وقت کی نزاکت کو پیش نظر رکھتے ہوئے ان الفاظ سے اجازت چاہوں گا کبھی اے نوجوان مسلم تدبر بھی کیا تو نے کبھی اے نوجوان مسلم تدبر بھی کیا تو نے وہ کیا گردو تھا جس کا تو ایک ٹوٹا ہوا تارا تجھے اس قوم نے اغاش محبت میں پالا جس نے کچل ڈالا تھا پاؤں میں تاج سردارا وما علینا الا البلاغ المبین